इंजीनियरिंग में जाना है, मुझे नस्ट में जाना है, मुझे बड़े सारे नाम हाँ में जी। जाना है और वगैरह वगैरह, अगर ये मैंने ना किया तो मैं शायद कुछ करने नहीं सकूंगा। हालांकि प्रैक्टिकली ऐसा नहीं है। जो डिग्रीज जो है ना सारी की सारी गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज्ड है, वो सारी की सारी अपने लेवल में एक ही जैसी है, यानी अपने स्टैंडर्ड में एक ही जैसी है। ऑनलाइन जॉब्स में ये कितनी ज्यादा है कि आप जनाब अकाउंट फेक अकाउंट बनाएं और लाइक्स भेजें, आप जो है ना अपने गलत वाले रिव्यूज भेजें, ठीक है, फिर क्या ये फॉरेक्स ट्रेडिंग और ये जो इस तरह की, उसमें कितना ज्यादा डिसीविंग स्किल्स जो जी, सिखाए जा रहे हैं, डिसीविंग के सिखाए जा रहे ऐसा हैं। डिसीविंग के सिखाए जा रहे हैं। जी, जॉब अगर करनी है, एक प्रोफेशनल लाइन में जाना है, तो उसके लिए हमारा दीन या एक मुसलमान, एक पाकिस्तानी औरत लड़की को क्या लेना चाहिए, और जो कॉर्पोरेट सेक्टर में नहीं जा रही है, प्रोफेशनल लाइन में नहीं जा रही, वो घर बैठ के अपने आप को कैसे बिल्कुल फायदेमंद बना सकते। हमारे बच्चियों को इस बात को समझना है कि फैमिली की बड़ी इंपॉर्टेंस है। जैसे हम 4 साल अपनी डिग्री को देते हैं और उसके बाद फिर हम मिनिमम एक ग्रेजुएशन जो है ना वो कर लेते हैं, इसी तरह फैमिली लाइफ भी आपसे कम से कम 4 से 5 साल मांगती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब अपनी जगह पर बेहतरीन और सेहतमंद हालत में होंगे इंशाअल्लाह। हमारी एपिसोड्स, हमारे सीरीज जो कि हम लोग करियर के ऊपर कर रहे हैं, जिसमें हमने एक वर्क प्लेस चैलेंजेस को लेके हम इंशाल्लाह चलेंगे। हमारी पिछली एपिसोड में आपने सुना कि हमने ये देखा कि हमने पर्टिकुलरली बीइंग वुमेन और इन जनरल ऑल इंशाल्लाह हम बात भी करेंगे, तो बीइंग वुमेन क्या एक एजुकेशनल प्रोफेशनल एक्सपीरियंस्ड इन हर फील्ड जो एक खातून है, क्या वो एक बच्ची है, लड़की है, अपने काम को, अपने करियर को परस्यू कर सकती है? इस्लामिक पर्सपेक्टिव क्या है? और कोई वो खवातीन जो बेशक इतना पढ़ी लिखी नहीं है, हमने डिस्कस किया था, क्या वो अपने एक्सपीरियंस को, अपनी जो उन्होंने ज़िंदगी में इतना कुछ सीखा, अपना कुछ अपनी गलतियों का इदराक किया, सही चीज़ों को देखा, तो क्या वो उस चीज़ को भी लेके क्यों नहीं आगे से काउंसलिंग या कुछ ऐसी चीज़ कर सकते हैं? ये सारी चीज़ें हमने देखी। आज की एपिसोड नाज़रीन इंशाल्लाह हमारी एक बिल्कुल आप ये समझिए कि जैसे हम बेस से शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे थोड़ा बहुत कि क्या एक लड़की का करियर जो है वो किस तरह चलना चाहिए। उसके बाद जब आप करियर को सिलेक्ट करते हैं, इन पर्टिकुलर द लेडीज, गर्ल्स एंड इन जनरल ऑल, इवन आर यंग बॉयज, जो हमारे बच्चे पढ़ के निकलते हैं, जो इंटर्नशिप्स करते हैं, जो ड्यूरिंग पढ़ाई छोटी मोटी जॉब्स करना चाहते हैं, क्या जॉब सिर्फ ऐसी है कि बस आपने कोई एडवर्टाइजमेंट पढ़ी, आपको किसी की कॉल आई, आपने मुंह उठाया और आप वहां पर चल दिए और आपने वहां पर अपनी ज्वाइनिंग भी दे दी? इसके बहुत सारे प्रोज एंड कॉन्स हैं, इसकी बहुत सारी ड्रॉबैक्स भी होते हैं, बहुत डार्क साइड्स भी होती हैं, जिनको शायद हम अपने फाइनेंसिस के जो क्राइसिस होते हैं उनको देखते हुए बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं और हम एक आंखें बंद करके चल पड़ते हैं। ये बहुत बड़े मैटर्स हैं हमारी यूथ के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारी बच्चियों के लिए। इंशाल्लाह वो इनको इससे बहुत मदद मिलेगी। आज ये सारी चीजें हम इनको डिस्कस करेंगे। डॉक्टर आसिया मदनी हमारे साथ हैं। वी वुड रिक्वेस्ट यू टू स्टे विद अस टिल द एंड, एंड बिकॉज वी आर गोइंग टू डिस्कस वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट विल डेफिनेटली हेल्प यू इन योर करियर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर आसिया। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर आसिया, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला हमें कोई ना कोई ऐसी बसीरत दे रहे हैं कि जो हम अपनी बहन भाइयों, अपने बच्चे बच्चियों की मसाइल को लेके हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह उनके बारे में बात करने की कोशिश कर रहे हैं। आपने मेरी शुरू की डिस्क्रिप्शन भी सुन ली माशाल्लाह, तो हम लोग अपनी अपनी पिछली ही जो हमारी एपिसोड था उसी की कंटिन्यूटी में ये बात करते हैं इंशाल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे कि अभी आपने कहा ना कि सबसे पहले तो हमने एस्टैब्लिश किया कि जॉब अगर करनी है, एक प्रोफेशनल लाइन में जाना है, तो उसके लिए हमारा दीन या एक मुसलमान, एक पाकिस्तानी औरत लड़की को क्या लेना चाहिए, और जो कॉर्पोरेट सेक्टर में नहीं जा रही है, प्रोफेशनल लाइन में नहीं जा रही, वो घर बैठ के अपने आप को कैसे बिल्कुल फायदेमंद बना सकती है। उसके बाद अब ये है कि अब हम जॉब के लिए अप्लाई करने लगे, हम चलने लगे उन खवातीन की तरफ जो टिपिकली अपने प्रोफेशन में है। जी जी। तो आज हमने कोशिश ये की है कि हमारे पास जो 3 या 4 जो हमने जिन पॉइंट्स को डिस्कस करना है, हर एक के लिए हमारे पास एक केस है स्टडी करने के लिए। सबसे पहले मैं जिस केस के साथ आगाज करती हूँ वो क्या है कि जब जॉब के लिए अप्लाई करना होता है तो उसमें लड़कियों के लिए एक बहुत बड़ा जो चैलेंज आता है वो ये होता है
کہ उन वक्तों में उनकी शादी हो रही होती है, या अगर शादी हो चुकी है तो छोटे बच्चे होते हैं और फैमिली का प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, घर में टाइम दो, घर में टाइम दो, तो वगैरह। और खासतौर पर उस वक्त चूंकि उनके हस्बैंड्स भी अपने करियर को बिल्ड कर रहे होते हैं, तो उनको पास भी उनकी भी डिमांड होती है कि हमें घर की तरफ से ज्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए ताकि हम फिक्स होके आगे चल सकें, क्योंकि ये हमारे और आप सबके, हमारी फैमिली के फ्यूचर के लिए जरूरी है। मैं इस पर्सपेक्टिव के साथ कि मेरे पास पिछले दिनों एक बहुत प्यारी सी डॉक्टर तशरीफ लाई और दूसरा बच्चा इन दी वे था, यानी एक बच्चा छोटा सा 3-4 साल का और दूसरा बच्चा ये वे, और माशाल्लाह बड़ी एक्टिव और ये वो। तो मुझे कहने लगे कि एक तो ये बात है कि मैं चाहती हूँ अपने बच्चों को पूरा टाइम देना। एक तो मेडिसिन का करियर ऐसा है कि उसमें आप स्टॉप लें तो आपकी वो जो चीजें आपने अचीव की होती है वो एक्सपायर होने लग जाती है, जो एग्जाम्स आपके होते हैं। दूसरी बात ये है कि मैंने जब ये देखा कि मैं घर में रही तो मैं बहुत ज्यादा फैमिली पॉलिटिक्स का शिकार होने लगी, तो मुझे लगा कि मुझे अपनी तालीम को यूज करना चाहिए। और तीसरी बात ये है कि जब आपकी लाइफ की बिगिनिंग होती है आपको पैसे भी चाहिए होते हैं, लेकिन आपके पैसों की भी शॉर्टेज होती है। तो मुझे बताया मैं क्या करूं, जबकि ये बच्चा दूसरा भी आने वाला है और वगैरह वगैरह, और हस्बैंड जो है उनको भी मेरा टाइम चाहिए, और जो ससुराल वालों का तो कहना कि तुम्हें करने की जरूरत ही क्या है वगैरह। लेकिन मैं इन चीजों को कैसे बैलेंस करके चलूं। अच्छा, उसके लिए मैं हमेशा ये बात कहा करती हूँ कि हमारी बच्चियों को इस बात को समझना है कि फैमिली की बड़ी इंपॉर्टेंस है। जैसे हम 4 साल अपनी डिग्री को देते हैं और उसके बाद फिर हम मिनिमम एक ग्रेजुएशन जो है ना वो कर लेते हैं, इसी तरह फैमिली लाइफ भी आपसे कम से कम 4 से 5 साल मांगती है अनडिवाइडेड अटेंशन के लिए। और देखिए जिस वक्त आप अपनी डिग्री कर रहे होते हैं उस वक्त आपको पता होता है कि ये सबसे अहम है, बाकी हर चीज सेकेंडरी हो जाएगी, ठीक है। बल्कि क्या होता है कि पेरेंट्स शादियां भी इस वजह से लेट कर रहे होते हैं कि जरा डिग्री कंप्लीट हो जाए, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीजें आप जो है ना कॉम्प्रोमाइज करते हैं। बिल्कुल इसी तरह जो फैमिली मेकिंग होती है, एक दफा वो भी आपसे 4 से 5 साल अनडिवाइडेड अटेंशन मांगती है। 1-2 बच्चे हो जाते हैं, बच्चे थोड़े से बड़े हो जाते हैं, स्कूल गोइंग जब छोटा बच्चा होने लगता है तो एकदम आपको लगता है कि अब मैं शायद जो है ना थोड़ी सी मैं फारिग हो सकती हूँ। तो ये एक बड़ी जबरदस्त किस्म की प्लानिंग होनी चाहिए कि हमने अब इसको प्लानिंग के साथ लेके चलें कि अब ये चीज आ गई, अब फैमिली मेकिंग आ गई, इसको प्रायोरिटी दे दी जाए। और करियर को मैं नहीं कहती छोड़ दे, लेकिन करियर को सेकेंडरी हैसियत दे दी जाए। मेरा जाती तजुर्बा ये था, चूंकि मैंने भी शादी के बाद और बच्चों के बाद सारी पढ़ाई की, तो मेरे जब तक बच्चे छोटे थे जब तक मैं पढ़ती रही, क्योंकि पढ़ने को आप अपनी मर्जी से वो कर सकते हैं। आप अपने सेमेस्टर को फ्रीज करा सकते हैं, आप अपना जो है ना थोड़ा बहुत उसको ये नहीं आप उसको ब्रेक ले सकते हैं। लेकिन जॉब में ये होता है कि वो तो जाहिर है आपको अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं चलने देंगे। तो जब मेरा सबसे छोटा बच्चा जो है ना स्कूल गोइंग हुआ, तो उस वक्त मैंने जॉब की और फिर वो जॉब मुमकिन भी हो सकी, क्योंकि वो इतना ज्यादा घर में जो है ना मेरी प्रेजेंस की इतनी अहमियत नहीं रह गई थी। तो मैं भी अपनी बेटियों से और अपनी हमारी जो यंग बच्चे हैं उनसे यही कहूंगी कि एक बड़ी जबरदस्त सी प्लानिंग करें। उस प्लानिंग के अंदर फैमिली के लिए 3-4 साल निकालें और उसमें आपके जो करियर है उसको सेकेंडरी हैसियत दे दें, उसको कैलकुलेटिवली लेके चलें, थोड़ी सी स्लो पेस पे लेके चलें, और जहां पे प्रेगनेंसी, बच्चे और ये सब कुछ हो जाए तो वहां पे जो है ना थोड़ा सा उससे ब्रेक भी ले लीजिए। तो ये तो सारी की सारी स्मार्ट वर्किंग की बात है। बाकी ये है कि जैसे ही बच्चे बड़े होंगे इंशाल्लाह, तो औरतों को तो अल्लाह ताला ने, मैं तो ये कहा करती हूँ कि 35 साल के बाद तो बच्चे होते ही नहीं है, तो उसको जो रेस्ट ऑफ दी ऑल टाइम होता है वो तो है ही करियर बिल्डिंग के लिए ना। लेकिन वेट, आप हर चीज को अपनी जगह दीजिए, क्योंकि ये ना हो कि एक चीज करियर रह जाए और फैमिली ना बन पाए। और माओ को मैंने देखा है कि वर्किंग मदर को हमेशा एक ही रिग्रेट होता है कि मेरी फैमिली मेरी वजह से सफर कर रही है, तो इस बर्डन को लेकर चल नहीं सकते। इसमें एक ऐड करना चाहूंगी मैं डॉक्टर आसिया, जैसे आपने बड़ा अच्छी बात की ना कि जब डिग्री के टाइम पे हमारे 4-5 साल लगते हैं, इसी तरह इसको भी हमें परस्यू करने के लिए और कहते हैं ना स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए और बैलेंस बनाने के लिए इतना टाइम वेस्ट करना पड़ेगा। और मैं ये समझती हूँ, मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से भी देखा है कि जब आपकी सेल्फ स्टडी होती है ना उसमें तो कोई मसला नहीं। अगर आप अप टू डेट रहना चाहते हैं, हमें लगता है कि हमारी नॉलेज हमसे निकल जाएगा, हमें समझ नहीं आएगी, तो वी कैन स्टे इन टच विद आवर स्टडीज टू। आपका कोई भी थोड़ा बहुत टाइम है, आप अपनी स्टडी को परस्यू कर सकते हैं, आप साथ साथ पढ़ सकते हैं, आप अप टू डेट रह सकते हैं। आजकल तो मसला ही कोई नहीं है, आप अपना अगर लगता है कि प्रोफेशनल ऑनलाइन भी बिल्कुल, तो हम अपनी उसमें भी रहेंगे और जैसे ही हमें टाइम मिले हम उसको प्रोफेशनली मैटर ऑफ डिसिप्लिन है। जो मैं सुपर नैनी का वुमन कहा करती हूँ ना कि इसको वॉच करें, वो जो ब्रिटिश रियलिटी शो है, मैं उसकी बहुत मैं रिकमेंड करती हूँ सब लोगों को। वो भी आपको यही बताती है, आपके छोटे छोटे बच्चे हैं,
آپ کا چھوٹے بچوں کی ماں کا تو 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوتی ہے نا, وہ اس کے بیچ میں کہتی ہے کہ 2 گھنٹے کی کسی کام والی کی مدد سے, ہسبینڈ کے ساتھ, ساس مدر جو بھی اویلیبل ہے ان سے 2 گھنٹوں کا ٹائم لیں اور اپنے کریئر پر, اپنے سیلف پہ ورکنگ کریں, what you want to do. جب کیونکہ ہم اپنی اس چیز پہ ورکنگ کرتے ہیں جو ہماری ذاتی ہوتی ہے, we feel so good about us. ورنہ یہ ہوتا ہے کہ ینگ مدرس کو اس بات کی بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ اس فیملی کی خاطر ہم پیچھے رہ رہے ہیں, سب آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور ہم جو ہے نا پریشر, بس ایک پلاننگ اور ایک سسٹمیٹک سوچ کی ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں, جب ہم کسی سے اچھے طریقے سے ریکویسٹ کرتے ہیں نا پورے ایک نظام کے مطابق, صحیح بات, تو دوسرا بندہ کبھی بھی آپ کو مدد کرنے سے انکار نہیں کرتا. دوسرا بندہ صرف اس وقت بھاگتا ہے جب آپ سارا برڈن اس پہ پھینک دیتے ہو. میں پڑھ رہی ہوں, میں نے دین پڑھنا ہے, تو پھر ہسبینڈ بھی کہتے گا کوئی ضرورت نہیں ہے دین پڑھنے کی. کوئی ہسبینڈ نہیں چاہتا کہ ان کی وائف دین نہیں پڑھے, کوئی ہسبینڈ نہیں چاہتا کہ ان کی وائف جو ہے نا وہ پیچھے رہ جائے. مسئلہ سارا یہ, آپ کہتے ہیں مجھے لے کے بھی جانا ہے, مجھے لے کے بھی آنا ہے, جو بیچ میں بچے رہ جائیں گے ان کو تم کیوں نہیں دیکھ لیتے وغیرہ. جسٹ ڈو اٹ اسمارٹلی اور اس کو کنسیڈریشن کے ساتھ لے کے چلیے تو ساس بھی آپ کی مدد کرے گی. اور آپ دیکھیے ڈاکٹر صاحبہ کہ یہ بات ہم نے پہلے بھی ایک دفعہ کی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک عورت کو ملٹی ٹاسکنگ بنایا ہے, اور اس ملٹی ٹاسکنگ کو بس یوٹیلائز کرنے کی دیر ہے. اپنی اسکلس کو اگنور نہ کر دیں اور ان کو کہیں ہائڈ کر کے چھوڑ نہ دیں, ان کو ڈسکور کریں. ان کو ڈسکور کریں گے, آپ خود حیران ہو جائیں گے, ارے یہ سب کچھ تو میرے اندر تھا, مجھے پتہ ہی نہیں تھا. لڑکیاں آتی ہیں, آپ کو پتہ ہے میں گولڈ میڈلسٹ تھی اور آپ کو پتہ ہے میں بالکل نہیں لوں. ان سب سے پوچھیں, یہ سب کے سب ڈرامے دیکھتی ہیں, ان سب کے سب نے اپنے دل ادھر ادھر کی چیزوں میں لگائے ہیں. ویٹ کریں اپنی تھنگس کو اپنے ہاتھ میں رکھیں, فلو کے ساتھ بہنے کے بجائے اپنے لیے خود ایک فارم اور اسٹرکچر بنائیں. اور جب آپ فارم اور اسٹرکچر بنائیں گے ایوری ون وڈ ریسپیکٹ اٹ. ڈیفینیٹلی, انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحبہ, یہ تو بڑی اچھی ایک بات ہو گئی. اگر کریئر میں تھوڑا ہالٹ آ جاتا ہے, تھوڑا اسٹاپ بریک آ جاتی ہے, وہ بھی آپ اس کو وزڈم کے ساتھ یوٹیلائز کریں, اور انشاءاللہ ٹائم آئے تو اپنے اسکلس کو ایک وقت دیں اور اس کو بھی یوٹیلائز کریں انشاءاللہ. آ جاتے ہیں ہم ڈاکٹر آسیہ ایک اگلے اپنے کوشچن کی طرف, جو کہ ہمارے سامنے سمجھے شیڈو اکانومی ہے. ہمارے بچے, آپ کو پتہ ہے پڑھائی بہت آج کل ماشاءاللہ اچھی بات ہے, بہت ٹرینڈ ہے, گریجویٹس بہت نکل رہے ہیں, پروفیشنل ڈگری ہولڈرز نکل رہے ہیں, لیکن فائنینسز اور یہ جو ہمارے کرائسس ہیں, اور ہماری ڈگریاں بہت مہنگی ہیں, بچے اتنی مہنگی پڑھائی کرتے ہیں, اس کے بعد جب وہ نکلتے ہیں تو ان کے پاس سامنے کوئی فیوچر نہیں ہوتا, کوئی جابس نہیں ہوتی. اور پھر ان کو اوپر فائنینشیل بوجھ بہت زیادہ ہوتا ہے. اس وقت وہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ماں باپ نے ہم پہ لگایا, ہم ایٹ لیسٹ ان کے لیے کچھ کریں. تو لڑکوں کا بہت پریشر ہوتا ہے, پھر آگے سے بہنیں ہیں, ان کو ہوتا ہے اچھا باپ کا ساتھ دے دیں. اب اس چیلنجز میں آ کے بہت سارے ہمارے بچے کبھی کبھار چل پڑتے ہیں, جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ وہ دیکھتے ہی نہیں ہے کہ کیا جاب ہے, کیا مطلب کتنے پیسے مل رہے ہیں, ہمیں کرنا کیا ہے. تو بہت ایک دم سے وہ اپنے اس کہتے ہیں اتنے سپریس ہوئے ہوتے ہیں اس اپنی سراؤنڈنگز اور ماحول کے اندر آ کے کسی بھی چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, وہ سسپیشیس ہی کیوں نہ ہو. یہاں ہم تھوڑا سا یہ ڈسکس کرتے ہیں, کوئی بھی کریئر سلیکٹ کرنے سے پہلے ایک وائز ڈیسیژن اور ایک بہت اپنے آپ کو کہتے ہیں نا ساری اپنے چیلنجز سائڈ پہ رکھو, سارے ڈپریشن سائڈ پہ رکھو, اور ایک وزڈم کے ساتھ سوچو کہ تمہیں کرنا کیا ہے. اس بارے میں ہم تھوڑی بات کرتے ہیں. بالکل, آپ نے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم ڈسکس کر رہے تھے نا اس بات کو, یہ اصل میں ہمارے لیے موٹیویشن بنی کہ ہم اس سیریز کو سٹارٹ کریں. پھر ہم نے سوچا کہ جب ہم نے سیریز سٹارٹ کرنی ہے تو صرف اسی چیز کو نہیں, باقی چیزوں کو بھی ہم جو ہے نا وہ ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا, بالکل آپ نے بات درست کی کہ وہ فائنینشیل پریشر جو ہوتا ہے نا لڑکوں پر تو ہوتا ہی ہے. یہ پہلے دوسرے سیمسٹر میں ایک لڑکی پسند آ جاتی ہے, ابا سے جیسے ہی بات کی تو ابا کہتے ہیں پہلے تو کچھ کما کے لاؤ نا, کچھ بنو. اب وہ بننا کیسے, جائز سے بننا ہے کہ ناجائز سے بننا ہے, یہ کیا بننا ہے, اور آپ کو نہیں پتا کہ جو ہے نا کیا کچھ ہو رہا ہے, اور آپ کس جو ہے نا ایک پورے جال کا جو ہے نا پارٹ بنے. اور ڈیورنگ اسٹڈیز بعض بچے ساتھ ہی جاب بھی شروع کر دیتے ہیں. اس میں سے پہلے میں ایک چھوٹی سی بات ضرور کرنا چاہوں گی, وہ یہ ویسے تو اب بچے ان باتوں کو سمجھ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم پروٹوٹائپ اور جو اسٹیریو ٹائپ ہے نا ہم اس سے آزاد نہیں ہو پاتے. ہم سمجھتے ہیں چونکہ میرے FSC میں نمبر اچھے آ گئے ہیں تو مجھے لازماً انجینئرنگ میں جانا ہے, مجھے نسٹ میں جانا ہے, مجھے بڑے سارے نام میں جانا ہے اور وغیرہ وغیرہ. اگر یہ میں نے نہ کیا تو میں شاید کچھ کریں نہیں سکوں گا. حالانکہ پریکٹیکلی ایسا نہیں ہے. جو ڈگریز جو ہے نا ساری کی ساری گورنمنٹ سے ریکگنائزڈ ہیں, وہ ساری کی ساری اپنے لیول میں ایک ہی جیسی ہیں, یعنی اپنے اسٹینڈرڈ میں ایک ہی جیسی ہیں. ہمارے بچے کو جی نہیں لمس کا گریجویٹ اور فلاں کے گریجویٹ میں فرق ہوتا ہے اور جاب دینے والے فرق کرتے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے, بالکل ایسا نہیں ہے.
آپ کی ڈگری کے جاب دینے والے آپ کو انٹرویو میں پاس کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے اندر کیریکٹر کی کتنی اسٹرینتھ ہے, آپ اپنی سوچ کو کتنا وہ شکل دے سکتے ہیں, آپ کے اندر کتنی انرجی ہے. ٹھیک ہے, یہی وجہ ہے کہ, اور لیکن الحمدللہ اب انٹرپرینورشپ کا جو تصور جب سے آیا ہے نا, اب ہمارے بچوں کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ ہمیں اپنی صلاحیتیں جو ہے نا مختلف چیزوں میں لگانی چاہیے. میں چھوٹی سی بات کر کے بات ختم کروں گی کہ میڈیکل کے لیے ہم جو جاتے ہیں نا MBBS کے لیے, اس سے ریلیونٹ 35 جابس ہیں جو میڈیکل کے شعبے کے ساتھ ہیں, اس کی طرف ہمارے بچے جاتے ہی نہیں ہیں. ایک پکی بات ہے, آپ کا ایڈمیشن ہو گیا تو MBBS میں, نہیں ایڈمیشن ہوا تو BDS جانا ہے, BDS میں جانا ہے, اور پھر جب نہیں ایڈمیشن ہوا تو آپ وہ DVM وہ جو ہوتا ہے جانوروں والا, اس میں چلے جاؤ. دیکھیں یہ بیوقوفانہ سوچ ہے. اس کا وہ نقصان ہوتا ہے جو بھی آپ نے بات کہی نا کہ آپ گریجویٹ ہو کے نکل کے آپ کو جاب کچھ نہیں مل رہی ہوتی. ٹھیک ہے, وہ کام کریں جس کی ضرورت بھی, اور اس میں ظاہر ہے ہمارے اداروں کی مس مینجمنٹ بہت زیادہ ہے, لیکن ہمارا جس چیز پہ اختیار ہے اس کی طرف دیکھا جائے تو بہت ساری ڈگریاں ایسی ہیں جن کو ہم توجہ نہیں دیتے لیکن وہ بہت فائدہ مند ہوتی ہیں. چلیے یہ ایک الگ بالکل موضوع ہے, اب ہم آگے چلتے ہیں. آگے یہ ہے کہ جو آپ نے بھی بات کہی ہے جس کو شیڈول اکانومی ہے, ٹھیک ہے, جہاں پہ بھی ہے بس جانا ہی جانا ہے. بچیاں جو ہر طرح کے کمپرومائز کرنے کے تیار ہوتی ہیں, اور اس کے لیے ہمارے پاس 2 کیس اسٹڈیز ہیں. ایک تو ہے کہ سوچو کہ میرا اپنا اس کے ساتھ ذاتی نہیں ہے, ایکسپیرینس پرسنل نہیں ہے, لیکن میں نے پچھلے دن اس پر ایک رپورٹ پڑھی اور میں بہت شوق میں چلی گئی, اور چونکہ اس سے ملتا جلتا ایک میرا چھوٹا سا ایکسپیرینس پرسنل بھی تھا تو پھر مجھے اس چیز نے بہت ٹچ کیا. اس میں بیسیکلی تو وہ کہانی ایسی ہے کہ خاتون ہے, شاید یوکرین کی تھیں, ٹھیک ہے, خوبصورت بھی تھیں, اپنا کوئی بلاگ بھی چلا رہی تھیں اور میک اپ کی پروڈکٹس اور اس سے, اور ان کو کیا ہوا کہ متحدہ عرب امارات میں کسی کمپنی کی طرف سے جاب کی آفر ہوئی کہ ہم تو جی ہیں مہمانوں کے لیے انٹرٹینمنٹ کے شوز ہم کرتے ہیں اور ہم نے جو ہے نا ٹیوٹوریلز کریٹ کرنے اور وغیرہ وغیرہ, تو ہمیں جو ہے نا آپ چاہیے. ٹھیک ہے, تو وہ تو بہت خوش ہوئی, ان کے پاس تو آپ کو پتا ہے زیادہ وہ ویلیو سسٹم بھی نہیں ہے, لہٰذا وہ تو چلی آئیں. لیکن ان کی بیچاری کے ساتھ جو بہت برا انجام یہ ہوا کہ سب سے پہلے تو اس کو جہاں پہ جیسے اس نے لینڈ کیا تو اس کو پتا چلا کہ یہ سب کچھ غلط تھا, اس کو غلط مقصد کے لیے لایا گیا تھا. اس کو وہ جو بڑے بڑے شیوخ اور ان کے جو بڑے بڑے یورپین مہمان ہوتے تھے اس کے اندر اس کو انٹرٹینمنٹ کے مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. اچھا, اس پر پھر بہت زیادہ پریشر بھی تھا, بلکہ باقاعدہ وہ ان کو میڈیسنز وغیرہ دے کے تو ان کو جو ہے نا وہ ول کو سبڈیو کرتے تھے. اچھا, اس کے بعد کیا ہوا کہ اس سے بھی بری بات ہوئی. شاید اس لڑکی نے بغاوت کرنے کی کوشش کی, یا کیا ہوا کہ فائنلی اس کو انہوں نے مار دیا. یہ بالکل پچھلے, یہ میرا خیال 2-3 مہینے پہلے کا کیس ہے, اور یہ انٹرنیشنل میڈیا میں خاصا اس نے ہلچل بھی مچائی تھی. اچھا, مارنے کے بعد کیا ہوا کہ وہ جو اس کی گردن کاٹی تھی نا, وہ جو اس کا سر بچاری کر رکھا تھا, اب وہ شاید, اب مجھے کہانی اصل میں بھول گئی, اس آدمی سے وہ استعمال نہیں ہوا تو اس نے کیا کیا کہ کسی دوسرے کو تھریٹ کرنے کے لیے بھیجتے. جو مجرم ہوتے ہیں تو آپ کو پتا وہ یہی کام ہی کرتے ہیں. وہاں پہ کہیں بات نکلی اور ایک دم میڈیا کے اندر آئی. ٹھیک ہے, اچھا, اس کے اندر تکلیف دہ پہلو یہ ہے کہ وہ یوکرین میں جو اس کے گھر والے تھے وہ رابطہ کر رہے ہیں رشین ایمبیسی سے, رشین ایمبیسی ان سے رابطہ کر رہی ہے, اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں جی کہ وہ یہاں پر اپنی مرضی سے آئی تھی اور اس کے بعد ہمارا اس کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے, اور جب وہ یہاں پہ کوشش کرتی تھی اپنے گھر والوں سے کانٹیکٹ کرنے کی تو اس کو اجازت نہیں دیتے تھے. اچھا, یہ تو ایک بہت ہی ایکسٹریم والا کیس ہے نا, اللہ تعالیٰ سب کو اس سے بچائے کہ آپ کو فلپین میں آپ کو اس طرح سے بہت ساری جو ہانگ کانگ اس طرح سے آپ کو جو ہے نا کیسز مل جائیں گے. میری اپنی ایک بالکل جاننے والی ہیں بہت کلوز, ان کی اپنی بیٹی جو ہے, تھوڑے سے درمیانے لوگ ہیں, تو بیٹی نے پڑھا لیا اچھا سا اور اسلام آباد میں نوکری مل گئی. بڑی بڑی بات ہے جناب, اب ماں باپ بھی خوش ہو کے بیچارے غریب لوگ تھے کہ چلو اسلام آباد میں نوکری کر رہی ہے. اب وہاں پہ نوکری کرتے کرتے اچانک اس کو کیا ہوا, دبئی کی آفر ہو گئی. اب دبئی جو اس کو کمپنی لے کے گئی, یہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ انہوں نے وہاں پہ لے جا کے اس کا کوئی مس یوز نہیں کیا, اس کو بیچا نہیں, اس کو کسی غلط کام پہ مجبور نہیں کیا, لیکن جس کام کے لیے لے کے گئے تھے اس کام کا یا تو وہاں پہ وجود نہیں تھا یا پھر وہ کام ہوا نہیں. اب وہ کہیں پہ سڑکوں پہ رول رہی ہے, کرتے کرتے کیا وہ پولیس کے ہاتھے چڑھ گئی. اس وقت وہ بیچاری پریزن میں ہے, اور کیا ہے کہ پولیس اس کو اس لیے نہیں چھوڑتی ہے کہ جب تک وہ یہ گارنٹی نہیں دے گا کہ یہ, اور شکر ہے کہ اس کے کاغذات بھی اصلی تھے, ورنہ عموماً کاغذات غلط نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, وہاں پہ کوئی اس کا پرسان حال نہیں, اور یہاں پہ جو اس کے والدین ہیں وہ اتنے غریب بھی ہیں اور ان کی اپروچ بھی نہیں ہے کہ وہ کس طرح سے کر کے وہاں پہ پہنچے اور کس طرح سے کر کے اپنی بیٹی کو جا کے وہ جو نیڈڈ لیگل سپورٹ ہے وہ اس کو پرووائڈ کرے. اور وہ بچی شدید پریشان ہے اور والدین شدید پریشان ہے, اور یہ آپ کو بہت سارے کیسز ایسے ایسی جگہ پہ جاب کرنے کے لیے چلے جاؤ جو شہر سے باہر ہے, جو سندھ میں ہے, جو بلوچستان میں, جو فلاں جگہ پہ ہے, یا پھر کہ ملک سے باہر, اور ہم سب کے سب بھاگ کے اپرچونیٹیز لیتے ہیں.
ہمیں لگتا ہے کہ وہ جو ہم نے اخباروں میں کہانیاں پڑھی تھی وہ شاید ہمارے لیے نہیں تھی, لیکن جو بھی چیز جس میں جو ہے نا شک ہے وہ اسی طرح سے. ہاں اب اگلی ہم جو بات کرنے لگے وہ ساری باتیں انہی دونوں کیسز سے ریلیونٹ ہے. سب سے پہلے جو ہے نا ہم آ جاتے ہیں یہ جو آپ کی شیڈو اکانومی, یہ اس قسم کی جو جابس ہوتی ہیں. ڈاکٹر آسیہ, ہماری لڑکیوں کے ساتھ تو یہ نہیں ہے نا, یہ تو لڑکوں کے ساتھ بھی تو مختص ہے یہ ایگزیکٹلی چیز. بالکل, کال سینٹرز بالکل آپ یہ دیکھیے کہ اگر جسم فروشی اور جو ہیومن سمگلنگ میں لڑکیاں آتی ہیں تو کوتا اس میں لڑکے بھی آتے ہیں. بالکل, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. اور وہ جو ہے کہ یہ تو بہت گندا کام ہے, اس کو تو آپ بیٹھ کے اس پہ اگر آپ ورکنگ کریں تو ہمیں حیرانگی ہوگی کہ کتنی بڑی دنیا اور پاپولیشن اس کے ساتھ انوالو ہے. بالکل. اور یہ جب ڈاکومنٹیشنز ان کے سامنے آتی ہیں ڈاکٹر آسیہ, کسی کے اوپر خدا نہ خواستہ یہ تو نہیں لکھا ہوا ہوتا نا, یا یہ لکھے تو نہیں لاتے کہ ہم آپ کو کس مقصد کے لیے لے کے جا رہے ہیں, لکھی تو دوسری باتیں ہی ہوتی ہیں. آگے سے آپ کو درخت سے پیسے توڑنے کے لیے نہیں بولا. بالکل. اور یہ نہ ہو کہ وہی کرتے کراتے آپ ایک لالچ میں جائیں تو کہاں پہ آپ گر جائیں. بالکل. اچھا, اس میں اب یہ دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ایک تو سسپیشیس جابس, آپ کو بلایا کسی اور کام سے اور آپ کو لگا کسی اور کام میں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اس سے آگے چلے جائیں, چلے اس کو بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں, اس کو ہم ایک سائڈ پہ کرتے ہیں. آگے چلیے, کال سینٹرز اس وقت سب سے زیادہ جو ہاٹ جاب ہے, کسی کو کچھ آتا ہے یا نہیں آتا, صرف اردو یا انگلش اچھی بولنی آتی ہو تو یو کوڈ بی دیئر. اچھا, کال سینٹر والے میں بھی دو چیزیں ہیں. ایک تو سیدھی ہیلپ لائن کے اوپر وہ بٹھاتے ہیں, چلے بات کی سمجھ آتی ہے, اس میں بھی آپ کو دیکھیں پریفر لڑکیوں کو کیا جاتا ہے کیونکہ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ وہ آورز بہت آڈ ہیں. ایگزیکٹلی, بالکل, لوگ زیادہ کالز کریں گے. ایک تو پہلے یہ آسپیکٹ غلط ہے. دوسرے نمبر پہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو نا اسکلز سکھائی جاتی ہیں کہ کس طرح اپنے لوگوں کو الیور کرنا ہے, آپ نے ان کو فراڈ میں لے کے آنا ہے, آپ نے ان کو ٹرک کرنا ہے. جی ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا کہ راتوں کی نوکریاں ہیں, ایک لائن میں پورے ڈیسک لگے ہوئے ہیں جس میں سارے لڑکے لڑکیاں یہ اس طرح سے کر کے بیٹھے ہیں اور آدھی رات کا وقت اور کسی کو کچھ پتا نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایزی منی جو ہے یہ ایزی منی نہیں ہے. اچھا, تیسری جو چیز جو اس کی ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ آپ کو تھوڑی سی سیلری پہ, عموماً جو آپ کے یہ پرائیویٹ سیکٹرز میں اسکولز بنے ہوئے ہیں, ریسٹورینٹس بنے ہوئے ہیں وغیرہ, کیا کرتے ہیں کہ وہ چونکہ گورنمنٹ نے جو پیکج, لیبر لا نے جو پیکج بنایا ہوا ہے وہ والا تو وہ آپ کو نہیں دیتے, لیکن آپ سے سائن اس پیکج پہ کراتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا, یہ ساری چیزیں جو ہیں, اسی طرح پھر آپ جب ایک کام میں گھس جاتے ہو, آپ کو کسی فیکٹری میں کسی انڈسٹری میں, تو آپ وہ دیکھتے ہو کہ وہ جو لیگل انلیگل ایکٹیویٹیز میں ہوتی ہیں, غلط چیزیں پروڈیوس ہو رہی ہوتی ہیں. اچھا, آن لائن جابس میں یہ کتنی زیادہ ہے کہ آپ جناب اکاؤنٹ فیک اکاؤنٹ بنائیں اور لائکس بھیجیں, آپ جو ہے نا اپنے غلط والے ریویوز بھیجیں. ٹھیک ہے. پھر کیا یہ فوریکس ٹریڈنگ اور یہ جو اس طرح کی, اس میں کتنے زیادہ ڈیسیونگ اسکلز جو سکھائے جا رہے ہیں, ڈیسیونگ کے سکھائے جا رہے ہیں, ایسا ڈیسیونگ کے سکھائے جا رہے ہیں. جی, ایک پروڈکٹ پاکستان میں بنتی ہے, اس پہ لیبل چائنا کا لگے گا, آپ نے پتہ نہیں فلاں والے انٹرنیشنل اکاؤنٹ سے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. اچھا, یہ ساری چیزیں کیا ہے کہ اتنے اکاؤنٹ بنانے وغیرہ, اور آپ یقین کیجیے کہ اس میں کئی دفعہ ہماری اپنی جو ہے نا ادارے بھی انوالو ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو بھی ریٹنگ چاہیے ہوتی ہے نا, سوشل میڈیا پہ سب کو جو ہے نا اپنی وہ چاہیے, ریٹنگ چاہیے. اچھا, یہ سب چیزیں جو ہے نا, آپ کا کیا خیال ہے, سب سے پہلے یہ حرام کے زمرے میں نہیں آئی؟ ایک تو آپ نے کانفیڈینشیلٹی کو آپ نے بریچ کیا, کریڈیبلٹی کو. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کو دھوکہ دیا, ایک چیز کا وہ حیثیت نہیں تھی جو آپ کی وجہ سے ہو گئی, اور اپنی عزت کو داؤ پہ لگا دیا. اپنی عزت کو تو اپنے داؤ پہ لگایا ہی لگایا. اور ان کیس جب یہ پھر کئی دفعہ فراڈ اس طرح کے پکڑے جاتے ہیں تو پھر سامنے فیس پہ تو آپ بیٹھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس میں وہ جو پیچھے ڈوریاں ہلانے والے ہوتے ہیں وہ تو انفلوئنشل ہوتے ہیں, وہ تو اپنی جان چھڑا کے بھاگ جاتے ہیں, پہلے ہڈن ہوتے ہیں, تو پہلے ہڈن ہوتے ہیں, اور انہوں نے اپنے انتظامات کر کے رکھے, سیفٹی اپنی ان کی سیکیور ہوتی ہے, انہوں نے کر کے رکھی ہوتی ہے. جیسے آپ کو یاد ہوگا کچھ ہی دیر پہلے وہ عامر مصطفیٰ کا جو ہمارے سامنے کیس آیا تھا, ارمغان جس نے اس کو قتل کر دیا تھا, وہ ارمغان وغیرہ جو ہے نا, یہ وہ لوگوں کے اکاؤنٹس ہیک کرنے, لوگوں کو وہ جو ہے نا وہ غلط چیزیں بھیجتے ہیں. ابھی مجھے کچھ دن پہلے کسی نے یہ کہا ہے, بتایا اس نے کہ میں ایک ایسی جاب میں کر رہی ہوں جس میں وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں مثلا میں نے اپنی گاڑی بیچنی ہے, تو کیا کرتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو وہ اپنی جو اپنے ہائرڈ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں, پوری کی پوری نیگوشیشن ہو رہی ہے, وہ سب بات ہو رہی ہے, اینڈ پہ کیا ہوتا ہے وہ کچھ ڈاؤن پیمنٹ یا کچھ ایسی پیسہ ویسا جو ہے نا وہ جمع کراتے ہیں, اور اس کے بعد دیر از نتھنگ. ٹھیک ہے نا, دیکھیں اس طرح سے کر کے کتنا پیسہ کمایا جاتا ہے. یہ آپ اس وقت تو یہ کام بہت زیادہ ہو رہا ہے. اچھا, یہ ساری چیزیں جو ہے نا, سب سے پہلے ہم اس بات کو جان لیں, ہمارے والدین نے, ماؤں نے بسم اللہ پڑھ کے دودھ پلا کے حرام سے بچنے کا
सबक दिया था, वो बेचारे जितना कर सके कर लिया, लेकिन क्या है कि ये हलाल में बरकत है और हराम में बरकत नहीं है, और हराम कदम आपको कहाँ पर लेके जा रहा है आपको शायद इसका अंदाजा नहीं है, इसके असरात नस्लों तक है। हमारे दीन ने धोखे की इजाजत नहीं दी, हमारे दीन ने गदर की, फ्रॉड की इजाजत नहीं दी। उसके बाद आप आ जाइए, ये हमारी जो दीन की जो पूरी इकोनॉमी है उसकी बेस जो है वो क्लैरिटी पर है, कर्ज लेना देना सही लिखत पड़ा, डॉक्यूमेंटेशन, क्रिप्टो करेंसी वाला जो है आपको पता है पाकिस्तान में भी ये वाला चल रहा है। अच्छा, ये वाली भी चीजों की असल में दीन में इसलिए इजाजत नहीं है कि इसमें धोखे के मौके मौजूद हैं। जब तक अकाउंट्स तक आपकी रसाई नहीं होती और आपको ये पता नहीं होता आपके एफर्ट्स और आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो कहाँ पे इस्तेमाल हो रही है, आपकी जो है ना वो एग्रीमेंट जायज ही नहीं होता। ठीक है, तो ये है कि ये सब चीजें देखते ही हमारे अंदर इतनी ताकत होनी चाहिए कि हम कहें कि ये छोटा सा फायदा असाइड, लेकिन हम जो है ना स्टैंड करेंगे उस चीज के साथ जो क्लियर है, ट्रांसपेरेंट है और हमारी वैल्यूज के मुताबिक है। देखिए डॉक्टर आसिया, हदीस भी तो है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि रिस्क इंसान का इस तरह पीछा करता है जैसे मौत पीछा करती है, तो रिस्क तो आपको मिलके रहेगा, तो हम उस रिस्क के अंदर अपनी जल्दियों और अपनी कोताहियों की वजह से एक ऐसी जो मिलावट कर दें, हराम एलिमेंट कर दें, तो उसी को क्यों ना हम अपनी अप्रोच को सीधा रख के और जैसे आप ट्रांसपेरेंसी और जो सारी हमने बात की है उसको लेके और हराम को हराम समझ के थोड़ा छोड़ेंगे अगर अल्लाह की खातिर, अपनी खातिर, अपनी नस्लों की खातिर, तो अल्लाह ताला रास्ते भी खुद बनाएंगे। और आप ये देखिए कि हमारे बच्चे शॉर्टकट की तरफ भागते हैं, हाँ जी, पैसे ज्यादा मिलने चाहिए, पैसे ज्यादा मिलने चाहिए, एफर्ट कम हो। हाँ, सक्सेस का रास्ता जो है वो जायज और सीधे वो हदूद से जाता है। आप जो स्किल एक्वायर करेंगे वो स्किल आपको वाकई फायदा देगी, लेकिन शुरू में रास्ता जो है वो स्लो ही होगा। बिल्कुल। तो डॉक्टर से अक्सर हम ऐसा भी तो देखते हैं कि हमारी जो फेक एग्रीमेंट्स, अगर एक सपोज एक आपको सारा कुछ ठीक लग रहा है जी, कंपनी सही है, आपके सामने जो है वो उसकी ट्रांसपेरेंसी है, कोई ऐसा काम नहीं है, कहीं ना कहीं आके कोई मसला, बिल्कुल जॉब हो गई, सब कुछ हो गया, एग्रीमेंट बन गया, अब एग्रीमेंट दरअसल कुछ और है और आपको मिल कुछ और रहा है, तो इस ऐसी चीजों के ऊपर भी बीइंग अ वाइज पर्सन शुड दे स्टैंड, या वो जो है ना एग्रीमेंट कुछ और होना और मिलना कुछ और जॉब का कुछ और होना, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए? व्हाट डू यू से अबाउट? हमारे यूथ बहुत ज़हीन है, उनको बहुत तेजी से पता चल जाता है कि कहाँ पे खराबी आ रही है, तो एज सून यू फील कि यू आर स्टक समवेयर और यू आर बीइंग मैनिपुलेटेड, हाँ, तो मैनिपुलेशन है ये वाली, बिल्कुल जल्द वहां से निकलने। एग्जैक्टली, बिल्कुल परफेक्ट। तो ये चीजें डॉक्टर आसिया के हमें इसमें सबसे पहले क्या समझ में आती है ये बात कि चाहे आप खास तौर पे लड़कियां, पर्टिकुलरली गर्ल्स, अब एक और चीज देखें, अब ये तो उनकी मजबूरियां डॉक्टर आसिया, वो जैसे आपने भी पहले कहानी सुनाई है, इस तरह की और बहुत सारी कहानियां हैं जो कि लोअर मिडिल क्लास या जो एक लोअर क्लास बेचारे जो लोग हैं जो तरस रहे हैं कि किसी तरह हमारे घरों के हालात बेहतर हो जाएं, और अपनी बच्चियों को भी, अब जैसे अब बहुत सारी बच्चियां हैं जो अब आजकल एक नोबल भी प्रोफेशन तौर के ऊपर अपनाना चाहती हैं, बस होस्टेस बनी हुई होती हैं और इस तरह के प्रोफेशंस में वो चली जाती हैं, लेकिन आगे हमारे मुआशरे की भी तो ये जिम्मेदारी है, क्या वो देखते नहीं कि किस मजबूरी के तहत ये लड़की अपने घर से उठ के इस किस्म की और जॉब करने के अंदर आ गई है, और वो मुआशरा फिर आगे से उसकी ट्रीटमेंट, ये मतलब ये कि ओवरऑल एक अपनी इस्लाह की जरूरत है हमें, कि हम क्या जो है ना वो सोचते हैं और क्या करते हैं और किस तरह से आगे से बिहेव करते हैं। मरहूम जो थे उनके दौर में उन्होंने पाबंदी लगाई थी पाकिस्तानी खवातीन की मेड्स बन के नहीं जा सकती। ये बहुत एक अच्छा स्टेप था, और ये बहुत जरूरी था, और आपको पता है हमने देखा वहाँ पे जितनी मेड्स बन के आई होती है अफ्रीका से, फिलीपीन वगैरह में, बिल्कुल उनके साथ जो हुआ, और ये अल्लाह का एहसान ये है कि ये रूल अभी तक मौजूद है, और ये है कि एक पाकिस्तानी औरत एज अ मेड के स्टेटस के ऊपर नहीं जा सकती, कहीं नहीं। और ये मैंने तो देखी कि अल्लाह ने जो हमारे दीन ने जो कहा है कि महरम के बगैर जो है ना वो सफर नहीं कर सकती, बिल्कुल। अब आप हमें समझ आती है कि जिस चीज को हमारा माशरा रिकॉग्नाइज नहीं करता, उस चीज को लिए बगैर जब हम काम करने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल, तो और ये चीज देखिए आपके बड़ा रिगार्ड है हमारा, एक मैं कहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग भी जब इतना अरसा हमने अपनी जिंदगियां बाहर गुजारी हैं, आपने भी, हमें इस चीज का पता चलता है कि वहाँ पे आपको हाउसमेड हर तरह की मिलेगी, आपको पाकिस्तानी नहीं मिलेगी, और ये वो वहाँ के भी लोग इस चीज का रिगार्ड करते हैं कि ये चीज है, ये इनके लिए नहीं है, तो हमें भी इस चीज के अंदर रख के करना चाहिए कि अगर कोई अपनी मजबूरियों के तहत। मुझे एक याद है, मुझे एक सीरियन ड्राइवर था, तो उसने मुझे ये भी कहा, ये वाली बात उसने मुझे बताई
اور ساتھ ہی اس نے مجھے کہا کہ آپ نے یہ دیکھا کہ آپ کیسے آج اکیلی, مجھے کسی وجہ سے مجھے بس کی ضرورت تھی. کہنے لگا آپ کیسے اکیلے ہیں, پاکستانی عورتیں تو اکیلی نہیں آتی. تو I felt so good. Yeah, we do feel so good, الحمدللہ. تو ناظرین, اس چیز کی کنکلوژن کی طرف ہم کیا کہتے ہیں, جو ہم نے شروع میں بھی بات کی, چاہے بچیاں ہیں چاہے ہمارے بچے ہیں, ہر چیز کو بہت کلیئر کریں, ٹرانسپیرنسی کے ساتھ دیکھیں, اس میں حلال اور حرام, ہم نے جو ابھی بات کی ہے نا کہ جو ہماری اسلامک باؤنڈریز ہیں, اگر ہم نے ان کو کراس کر لیا تو آپ یہ نہ سمجھیے کہ ہمیں بہت کامیابی مل گئی. کہیں نہ کہیں وہ ایک ڈرا بیک ایسا آتا ہے اور ایک ایسا دھچکا لگتا ہے انسان کو کہ وہ اوندھے منہ گرتا ہے, اور اس وقت اس کی مدد کے لیے کوئی بھی نہیں آتا, کیونکہ ہم نے اس وقت اللہ کے احکامات کو اور اللہ کی حدود کو چھوڑا ہوا ہوتا ہے, تو اللہ کی مدد بھی نہیں آ سکتی. اور اگر یہ ساری چیزیں کنسیڈریشن میں رکھیں گے, پوری چھان بین کے ساتھ جائیں گے, یا کبھی کبھار ایک ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت بڑا پیکج دیا گیا ہوتا ہے اور آپ کی کوالیفیکیشن اتنی نہیں ہوتی, وہ بھی بہت الارمنگ ہے کہ آپ, میری تو کوالیفیکیشن اتنی ہے نہیں ہے, مجھے اتنا بڑا پیکج ایک جاب کا, یہ بھی سسپیشیس ہے. دیر از نو فری لنچ دیئر, کہ آپ نے یہ ایسے سوچ بھی کیسے لیا, وہ بھی آپ کے لیے الارمنگ ہے. اور یہ ساری چیزوں کو اپنے ذہن کے اندر رکھیے. جب بھی جابس کے لیے نکلتے ہیں, خدا را بالکل ایک آنکھیں بند کر کے اس کو جوائن نہ کر لیجئے, اللہ سے مدد مانگے اور صحیح رستہ چوز کریں. اسٹے ٹیون فار دا نیکسٹ ایپیسوڈ انشاءاللہ. السلام علیکم.